آئیے میں گزارش کر رہا ہوں جناب ڈاکٹر ذیشان صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام پیش کریں. نعرہ سلوات. حضرات بس دو تین منٹ کا وقفہ چاہیے. عیسیٰ علیہ السلام کی مجلس ہے لیکن ایک زمانے کے بعد آج بارش ہوئی ہے. چند اشعار دیکھیں کہ دریچہ کھلنے لگا ہے فلک پر رحمت کا, دریچہ کھلنے لگا ہے فلک پر رحمت کا, ہوا ہوا ہے زمانہ تپش و شدت کا, دریچہ کھلنے لگا ہے فلک پر رحمت کا, ہوا ہوا ہے زمانہ تپش وہ شدت کا, ہوا میں خون کیے ذکر حسین جاری ہے, ہوا میں خون کیے ذکر حسین جاری ہے, کہیں پتہ نہیں ظلم و ستم کی حدت کا, کہیں پتہ نہیں ہوا میں خون کیے ذکر حسین جاری ہے, کہیں پتہ نہیں ظلم و ستم کی حدت کا, زمیں پہ قطرے یہ ارماں لیے اتر آئے, زمیں پا قطرے یہ ارماں لیے اتر آئے, سمندروں میں فنا ہے معال عشرت کا, سمندروں میں فنا ہے معال عشرت کا, اور حباب پھوٹ رہے ہیں ہنسی کے پانی میں, حباب پھوٹ رہے ہیں ہنسی کے پانی میں, نہاں ہے راز تبسم میں راز قدرت کا, نہاں ہے راز تبسم میں راز قدرت کا, اور دہانا مشک فلک کا کھلا ہے خشکی پر, دہانا مشک فلک کا کھلا ہے خشکی پر, زمیں کو صدقہ ملا کربلا کی دولت کا, زمیں کو صدقہ ملا کربلا کی دولت کا, یہ آسمان پہ بادل ہیں یا صفا مروہ, یہ آسمان پہ بادل ہیں یا صفا مروہ, میان برق ہے جلوہ منا کی اس حد کا, میان برق ہے جلوہ منا کی اس حد کا, یہ بادلوں کی گرج ہے رجز ہے یا کہ تڑپ, یہ بادلوں کی گرج ہے رجز ہے یا کہ تڑپ, یہ آسمان پہ ڈنکا بجا شجاعت کا, یہ آسمان پہ ڈنکا بجا شجاعت کا, ہوائے گرم کا اب دم نکلنے والا ہے, ہوائے گرم کا اب دم نکلنے والا ہے, شباب گزرا زمانہ ہے اس کی رحلت کا. شکریہ. جان یہ تھے جناب ڈاکٹر ذیشان صاحب.